لیکن وہ یہ لکا بروتا میں حقان زری زمین پر شیخ بائی کے دو گروپوں میں تنازع ہوا ایک گروپ کے کارٹون میں دوسرے گروپ کے زمین دے کے بدلنے سے انکار کرنے پر منشی اور ڈرائیور پر تشدد کر دیا 70 سے زائد مسلح افراد نے پہنچ کر زمین پر قبضہ کر لیا باسر ریاض شہر زمین میں قبضہ کرنا چاہتا تھا مسلح افراد بھی اس کے ساتھ ہیں ریاض کا کہنا ہے کہ زمین پر قبضہ نہیں جبکہ دی کی رقم لینے آیا ہے متاثر شخص نے بتایا کہ چیف سردار اکبر خان کی معرفت کا دھماکے کے خلاف تھانے میں مقدمہ درج کر کے زمین آزاد کروائی گئی ہے رخ کریں گے دادو کا جہاں معمولی بات پر دو گروپوں میں تصادم دو مختلف تصادم میں دو خواتین سمیت 13 افراد شدید زخمی ہو گئے نوائی گاؤں غلام نبی بیبر میں قبر برادری کی دو گروپوں میں تصادم اور تصادم کے باعث دو خواتین سمیت 8 افراد شدید زخمی ہوئے زخمیوں کو سیول ہاسپٹل دادو منتقل کر دیا گیا زخمیوں میں 3 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے تصادم بڑی سبزی گرنے پر پیش آیا دادو کے تحصیل جھیل کے نواحی علاقہ واحد باندھی میں جانوروں میں جان لیوا بیماری پھیل گئی بھینس بکریوں اور دیگر جانوروں میں بیماری وبا سے اختیار کرنے لگی ہر روز لاکھوں روپئے مالیت کے درجنوں جانور مرنے لگے لائف اسٹاک عملہ اطلاع دینے کے باوجود علاقے میں نہ پہنچا جس کی وجہ سے مویشی مالکان شدید پریشان علاقے میں لائف اسٹاک عمل غائب ہے ہمارا بڑا نقصان ہو رہا ہے بھینس سے بکریوں سوائے دیگر جانوروں میں بخار کھانسی اور زکام کی بیماری ہوئی ہے جس کی وجہ سے وہ مر رہی ہماری زندگی گزر بسر کرنا مویشیوں پر ہی ہے ایک واحد ذریعہ ہے علاقوں کا موت اور ہمارے ڈینگو کے مرنے سے بچائیں روز کے 28 اپریل 2020 روز کی رہائشی کرونا وائرس ٹائپ میں اس کو انبخش ملا تھا آغا خان ہاسپٹل کراچی نے فاطمہ لیا تھا اس علاقے کے مطابق ضلع انتظامیہ گوشتی کی جان سے آغا خان ہاسپٹل کراچی کے آئسولیشن وارڈ میں داخل کرایا گیا لاکھا محلہ گوشتی کا رہائشی کرونا وائرس کی مرض میں آج صبح 4 بجے انتقال کر گئے سلسلے میں ڈیپٹی کمشنر گوشتی نے فوت ہونے والے لوگوں کے غصہ سے غیر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے مشکور شخص کی نماز جنازہ اور تسکین اسکول کے مطابق کوئی بھی لوگوں کو چلنے کو کرونا سے پھیلنے سے روکنے کے لیے سخت احتیاطی قدم کو اختیار کریں لاک ڈاؤن میں کاروباری سرگرمیاں معطل ہونے پر چھوٹے کاروباروں کو شدید مالی نقصان کا سامنا پہ مال بالکل میں ایک ماہ سے لاک ڈاؤن جائیں گے جس کے بعد بڑی تجارتی مارکیٹ شاپنگ مال بند ہے لاک ڈاؤن میں کاروباری سرگرمیاں معطل ہونے پر چھوٹے کاروباروں کو شدید مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کارجو کا کہنا ہے کہ مارکیٹ بند ہونے پر دکانوں پر کرایہ نکالنا انتہائی مشکل ہو گیا گھروں میں راشن ختم ہونے پر سفید پوشی کے باعث ادھار مانگنے سے بھی قاصر ہیں بچوں کے اخراجات پورے کرنا محال ہو چکا ہے جرم کے باعث لوگوں کی روٹی پوری کرنا بھی مشکل ہے یہاں حکومت لاک ڈاؤن میں لڑکی کر کے چلنے کے لیے مارکیٹ اور دکانیں کھولنے کی اجازت دیتا ہے ڈرائیور نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے مصروف مکان کی چھت گرنے سے 11 سالہ بچہ جامعات کی گرنے سمیت 4 افراد شدید زخمی ہو گئے محمد کیشف قبول احمد کے مکان کی چھت گر بھی چھت گرنے سے 4 بچے والد منتقل کر گئے لامن سے ہی ریسکیو بنن ٹوٹو نے موقع پر پہنچ کر ریسکیو آپریشن کرتے ہوئے ملبے سے ایک بچے کی ناش اور 4 بچوں کو نکال لیا جامعات ہونے والا بچہ 11 سال ایڈمیشن جبکہ زخمی ہوئے 8 سالہ فائزہ 12 سالہ رابطے 14 سالہ مریم اور والد قبول احمد شامل ہیں ریسکیو بنن ٹوٹو نے ناش اور زخمی کو سیول ہاسپٹل منتقل کر دیا ہم کریں گے تین بچوں سے جہاں جلال پور بھٹیاں دو افراد کرونا وائرس کی تصدیق تھانہ جلال پور بھٹی میں عبدالرزاق والد خان محمد مصطفیٰ محلہ اور صابر علیم والد محمد اشرف محلہ اسلام پورہ میں کرونا وائرس کی موجودگی کی تصدیق ہوئی ڈاکٹر طاہر اسلم بھٹی نے مزید کہا کہ جلال پور بھٹی کے مزید شبیر حسین کرونا وائرس سے متاثر تھے ان کی قریبی 40 افراد کے پاس کیے گئے ہیں جن میں ان کے 2 ملازمین کی رپورٹ مثبت آ گئی ہے بہاری وزیر اعظم پاکستان احساس کے فرض پروگرام کی امدادی رقوم کی تقسیم کے لیے نوانی علاقہ لوڈن میں قائم کیا گیا سینٹرز بند کر دیا گیا سینٹرز میں معذور خواتین اور مکوں پر راشٹر روزہ دار بند خواتین سے رکھا احتجاج ضلع انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی سینٹرز پر تعداد کم ہونے کی وجہ سے بند کیا گیا تھا انتظامیہ وزیر اعظم پاکستان احساس کے فرض پروگرام کی امدادی رقوم کی تقسیم کے لیے رہائی کے نوانی علاقہ گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول لوڈن میں بننے والے امدادی سینٹرز بند کر دیا گیا ہے سینٹرز پر موجود مرد خواتین کا راشٹر روزہ دار مرد خواتین سراپا احتجاج جب سینٹر بند کرنے پر سینکڑوں مستحدین مرد خواتین نے ضلع انتظامیہ کی طرف احتجاجی مظاہرہ شروع کر دیا اور شدید نعرے بازی بھی کی لاک ڈاؤن سے متاثرہ گونگے بہرے مرد خواتین احتجاج کرتے ہوئے سڑکوں پر آ گئے احساس کفالت پروگرام میں شامل کرنے کا مطالبہ ضلع صدر ڈیف ایسوسی ایشن مالک ریاض گورنمنٹ سے مطالبہ کرتے ہوئے بتایا ہے کہ ہم بھی پاکستان کے شہری ہیں ہمیں بھی احساس کفالت پروگرام میں شامل کیا جائے راشن کی فراہمی کی جائے احساس کفالت پروگرام میں ہمارا نام نہیں ڈالے گیا جس کی وجہ سے ہمیں امدادی رقم بھی نہیں ملی اگر ہم احساس کفالت سینٹرز میں جائیں تو وہاں ہمیں کوئی رہنمائی نہیں کی جاتی جس کی وجہ سے ہم مایوس واپس لوٹ آتے ہیں پاکستانی شہری ہونے کے ناطے ہمیں احساس کفالت پروگرام میں شامل کر کے ہمارے لیے بھی امدادی پیکج دیا جائے تاکہ ہم بھی اپنے گھروں میں رہ کر دو وقت کی روٹی کھا سکیں